اور میرے پاس یہ بچیاں اس ٹائم آپ دیکھ رہے ہیں بیٹھی ہوئی ہیں, تو مناہل پٹھانی اور کنزا نور, اس طرح میرے ساتھ تقریباً ہزاروں کے حساب سے میڈیا لائن میں بچیاں آئی ہیں. وہ آپ کو بتا سکتی ہیں کہ میں کس طرح کا انسان ہوں. پیٹ پیچھے بھی آپ اس سے بات کر سکتے ہیں کہ میں نے اپنی اولاد سے, اپنے بچوں سے زیادہ ان کو اہمیت دیتا ہوں, کیونکہ یہ معاشرہ ہمارا جو میڈیا لائن تھا کچھ گڑبڑ ہو گیا تھا, تو میں نے بولا کہ کچھ انسان اچھے ہونے چاہیے کہ لوگ آئیں ہماری میڈیا چلتی رہے. آپ نے کبھی کسی کو پرپوز کیا ہو یا کسی لڑکی نے کبھی آپ کو پرپوز کیا, ایسا کچھ ہوا ہے کبھی؟ زندگی ہے, جوانی ہے, خوبصورتی ہے اور بڑھاپا بھی ہے, تو زندگی کے اندر جوانی بھی آتی ہے, جوان بھی ہوتا ہے بچہ, جوان ہوتا ہے, تو پرپوز کرنے کا جہاں تک تعلق ہے تو وہ اس ٹائم کی بات ہے. جوانی کے اندر ہر بندہ بولے گھوڑا بھی جوان ہوتا ہے تو لات آگے کے بجائے پیچھے مارتا ہے, تو ٹھیک ہے کیا ہوگا میں نے, لیکن مجھے اتنا یاد نہیں ہے کہ میں نے کسی کو پرپوز کیا ہو بہت اس سے اہمیت سے کہ یار اس کو میں اپنے ساتھ بنا لوں.